अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। रीड विद अक्सर में खुश आमदीद। आज सुनाने वाली हूँ मैं अंकबूत बाय नूर राजपूत, एपिसोड 5 पार्ट 2। चलो चलते हैं नॉवल की जानिब। गुनाहों से तौबा ना की जाए तो वो इंसान का पीछा नहीं छोड़ते। अब्बा अक्सर कहते थे, वो गुनाह आसेब की मानिंद हमारे पीछे भागते रहते हैं और जब हम बिना तौबा किए मर जाते हैं तो वो गुनाह हमें निगल जाते हैं। अफक बिल्कुल ऐसे ही जैसे आसेब निकल जाता है। एडिनबरा में उतरती ये रात परसुकून होने के साथ साथ रोशन भी थी, लेकिन नरम मुलायम बिस्तर पर सोई अफाक का वजूद परसुकून हरगिज़ नहीं था। वो नींद में थी पर उसका जिस्म पसीने से सराबोर था। वह सर को दाएं बाएं झटक रही थी जबकि चेहरे पर वहशत छाई हुई थी। शायद वो किसी बुरे ख्वाब के ज़ेर असर थी। लैंप की मध्यम रोशनी में उसके चेहरे से टपकती वहशत वाज़ेह थी। कई लम्हे वो यूं ही तड़पती रही और फिर एक खौफनाक चीख के बाद झटके से उठ बैठी। दिल पसलियाँ तोड़कर बाहर निकलने को तैयार था जबकि पेशानी पर पसीना चमक रहा था। वो उसके पास उठ बैठी, खुद को बुरे ख्वाब से निकालने की कोशिश करने लगी। हलक खुशक हो गया। जोसेफ। ख्याल आने पर उसने अपने पहलू में सोए जोसेफ को पुकारा पर उसकी जगह खाली थी। वो कमरे में नहीं था। वो गहरी सांस लेकर खुद को नॉर्मल करने की कोशिश करने लगी। जब से उसे माँ बनने की खुशखबरी मिली थी वो खुश रहने लगी थी, पर अचानक उन ख्वाबों का आना उसे बौखला गया। वो सियाह आज़दा बहुत ही खौफनाक था जो उसके पीछे भाग रहा था। वह उसे निगल लेने की दर पे था और उफक उससे जान छुड़ाकर भाग रही थी। उसके जहन में औरंगजेब की कही बात घूम रही थी। सर झटकते हुए उसने जोसेफ का नंबर मिलाया पर वो फ़ोन नहीं उठा रहा था। 2-3 बार मिलाने के बाद उसने फ़ोन रख दिया और करवट लेकर लेट गई। नींद उड़ चुकी थी और अब जहन में जाने क्या क्या घूमने लगा था। पूरी कोशिश के बावजूद वो सो नहीं पाई। जैसे ही आंखें बंद करती वो खौफनाक आज़दा मुंह खोले वारिद हो जाता। वो अब बेचैनी से करवट बदलने लगी लेकिन नहीं जानती थी कि आसेबकार वारिद हो चुका था। गुनाहों का आसेबकार जिससे पीछा छुड़ाना नामुमकिन था। ये अफक औरंगजेब के आसेबकार की शुरुआत थी। अचानक शुरू होने वाला उन ख्वाबों का सिलसिला कभी नहीं रुका। जोसेफ ने उसके लिए मुलाजमा रखी हुई थी जो दिन रात वहीं रहती, पर अफक फिर भी कभी सुकून से नहीं सो पाई। पहले पहल उसे लगा वो हामला थी, शायद इसीलिए ऐसा हो रहा था, पर जब सिलसिला बढ़ता गया तो उसके लिए ये मुश्किल हो गया। वह जोसेफ की मौजूदगी में भी चीखते चिल्लाते उठ जाती। ख्वाब भयानक होते गए। कभी वो खुद को आग में जलते महसूस करती, कभी सैकड़ों सांप उसे बुरी तरह डसते और ये इतना हकीकी होते कि ख्वाब से जागकर भी उसे अपने जिस्म में तकलीफ़ महसूस होती थी। जब ये सिलसिला नाकाबिले बर्दाश्त हो गया तो जोसेफ उसे साइकोलॉजिस्ट के पास ले गया। उसके सेशन होने लगे। कुछ दिन सुकून रहा, फिर वही सब शुरू हो गया। जैसे जैसे डिलीवरी का वक्त करीब आता गया अफक की हालत बिगड़ती गई। डॉक्टर उसे समझाते कि इतना जहनी दबाव बच्चे के लिए ठीक नहीं है, पर यह सब उसके अख्तियार में नहीं था। तुम्हें क्या हो गया है अफक, प्लीज़ ठीक हो जाओ। अभी वो चीखते उठ गई थी। जोसेफ ने उसे नींद की दवा दी थी ताकि वह सुकून से सो जाए, लेकिन उसके आँखों के गिर्द सुकून उससे जैसे टूट गया था। उसकी आंखों के गिर्द सियाह हल्के पड़ चुके थे, रंगत जर्द पड़ गई थी और चेहरे की शादाब्दी कहीं खो गई थी। अफक को लगने लगा था वो दुनिया के किसी भी कोने में चली जाती, उसे सुकून कभी न मिलता। प्लीज़ अफक, मैं तुम्हें ऐसा नहीं देख सकता। वो सीने से उसका सर लगाए हौले हौले थपक रहा था। अफक की हालत जोसेफ के लिए नाकाबिले बर्दाश्त थी। वो उसे तकलीफ़ में नहीं देख सकता था। मुझे लगने लगा है अब्बा ने मुझे बद्दुआ दी होगी जोसेफ, इसलिए ये सब हो रहा है। कई दिनों से उसे औरंगजेब का ख्याल सता रहा था। उसे अब लगने लगा था उसकी ये हालत, उसके ये ख्वाब उसके गुनाहों की वजह से थे। ऐसा कुछ नहीं है, वो खुद पर काबू पाते बोला। ऐसा ही है जोसेफ, ऐसा ही है। उसने उसके सीने से सर उठा लिया और फिर उसके पहलू से उठकर उसके दूर होकर सामने बैठ गई। जोसेफ ने उसकी हरकत को महसूस किया पर कहा कुछ नहीं। वो सुनना चाहता था जो अफक के जहन में चल रहा था। अब्बा कहते थे हमारे गुनाह सांप जैसे होते हैं, पीछा नहीं छोड़ते जब तक उनका माफ़ी न मिल जाए। वो दाएं हाथ के नाखूनों से बाएं हाथ की हथेली की पुश्त रगड़ती रही। करीब ही था वो अपने हाथ को जख्मी कर लेती। अफक, ऐसा कुछ नहीं है, तुमने बातों को सर पर सवार कर लिया है।
जोसेफ ने हाथ बढ़ाकर उसे छूना चाहा, पर वो बिदक कर पीछे हट गई। उसके वजूद किन आंधियों के जद में था, ये जोसेफ समझने से कासिर था, पर उसकी इस हरकत पर जोसेफ साकित हो गया। ऐसा ही है, ये मेरे गुनाह हैं, मुझे खा जाएंगे जोसेफ। वो सर उठाते हज़ियानी अंदाज में चिल्लाई। जोसेफ को वो हवासों में नहीं लगी। गुनाह खा जाते हैं, गुनाह नहीं छोड़ते जोसेफ, गुनाह खा जाते हैं। उसने घुटनों को सीने तक ले जाने की कोशिश की, बाजू को लपेट लिया। वो अब रो रही थी। आफक, जोसेफ ने तड़प कर उसकी जानिब बढ़ा। प्लीज़ नहीं, मुझे मत छुएं, जाएं यहाँ से। वो उससे दूर भाग रही थी। शायद उसके दिमाग ने ताने बाने बुन लिए। उसने अल्लाह के हुक्म के खिलाफ जाकर शादी की थी। उसने गुनाहों को चुन लिया था। फिर सुकून कहाँ से आता? जोसेफ जबड़े भींच के कई लम्हे उसे सदमे से देखता रहा। वो अब बेड पर गिर गई। वो अब सिसक रही थी। चले जाएं प्लीज़। वो जानती थी जोसेफ वहीं खड़ा था। वो उसे ही देख रहा था। वो जानती थी उस वक्त वो किन एहसासात से गुजर रहा था, पर वो कुछ नहीं कर सकती थी। मैं तुम्हें छोड़कर नहीं जा सकता आफक। वो उसकी जानिब झुका, उसे अपनी आगोश में लेना चाहता था। मुझे मत छुएं वरना मैं मर जाऊंगी। आफक की जानिब बढ़ता उसका हाथ वहीं रुक गया। वो तड़प रही थी और जोसेफ को उस पल एहसास हुआ कि वो उसके होकर भी उसकी नहीं थी। वो उससे से बहुत दूर जा चुकी थी और कभी मोहब्बतें पा लेने के बाद भी हम बस खाली हाथ ही रह जाते हैं। हमारे हिस्से में कुछ नहीं आता। सुपरवाइज़र के ऑफिस में इस वक्त फजर और सफदर दोनों आरामदेह कुर्सियों पर बैठे थे। बीच में रखा गोल मेज और उसकी दूसरी जानिब रखा वो कीमती डबल सीटर सोफ़ा था जिस पर इस वक्त दो सुपरवाइज़र बैठे थे, एक मैडम रुशना और दूसरे सर वासिफ। दोनों इस वक्त संजीदा थे। मैडम रुशना छोटे बालों वाली एक मॉडर्न और ख़ूबसूरत औरत थी। वो डिपार्टमेंट में अपनी शख्सियत और अपने फैशन के तर्ज के बिना पर सबकी पसंदीदा थी, जबकि इनके बरक्स सर वासिफ थोड़े संजीदा और सख्त मिजाज थे। वो स्टूडेंट्स की परफॉर्मेंस पर ज़्यादा फोकस करते थे। आज उनके प्रोजेक्ट की मंजूरी दी जानी थी। फजर ने कुछ देर पहले अपना आइडिया उनके सामने रख दिया था। एक ब्राइडल गाउन? सीरियसली, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी फजर। सुरमई रंग के ड्रेस पैंट में मलबूस सर वासिफ ने अफसरदगी से कहा, जबकि मैडम रुशना जांचती निगाहों से फजर को देख रही थी। आज वो पहली बार इतने रफ होलिये में नज़र आई थी, वरना वो तो बड़ी नफासत पसंद और कंपोज लड़की थी। उसकी ड्रेसिंग सेंस अच्छी थी। उसे पता था सादगी में मॉडर्न कैसे दिखना था, इसलिए वो मैडम रुशना को पसंद थी। मैडम रुशना के भूरे छोटे बाल बामुश्किल कानों तक आते थे। इस वक्त वो एक चुस्त सी स्कर्ट पहन पर लंबे घुटनों तक आते गर्म टॉप पहने हुए थी जिसका रंग सतरंगी था। उनकी ऐनक सर पर जमी थी और कानों में चमकते नन्हे आवेज़ उन्हें हसीन बना रहे थे। ये आम ड्रेस नहीं होगा सर, ये बहुत खास और मुनफरिद होगा। आपको हमें एक मौका देना चाहिए। जूड़े में बंधे बालों से चंद लटें फिसल कर निकल गई थी और अब वो चेहरे के दोनों जानिब झूल रही थी। मैडम रुशना उसे देखे गई। उन्हें फजर का एतमाद होना पसंद था। उसकी उठी हुई गर्दन उसे मुमताज़ बनाती थी। वो अपनी गलती पर नज़रें झुका लेती थी पर गर्दन कभी नहीं झुकाती थी। मैडम रुशना जानती थी फजर में बहुत पोटेंशियल था। वो बहुत आगे जा सकती थी। पूरे हफ्ते गायब रहकर तुम एक ब्राइडल ड्रेस का आइडिया लेकर आई हो। मुझे तुमसे कुछ धमाकेदार आइडिया की उम्मीद थी। वो अभी भी मायूस नज़र आ रहे थे। वो सर दरअसल फजर के फादर की डेथ हो गई थी। सफदर ने सफाई पेश करते बात को अधूरी छोड़ दी। सर वासिफ के होठ ओह में सिकुड़े गए, जबकि मैडम रुशना ने बेचैनी से पहलू बदला। मुझे लगता है हमें फजर को एक मौका देना चाहिए। मैडम रुशना की आवाज़ उभरी। फजर ने नज़रें उठाकर नहीं देखा। आई एम सॉरी फॉर योर लॉस। मैं तुम्हारे नुकसान के लिए माजरत का ख्वाह हूँ, लेकिन मैं तुम्हारा आइडिया सुनना पसंद करूँगी। कुछ तैयार किया है? उनकी बात पर फजर की आंखें चमक उठी और सफदर तो बशासत से खिल उठा। उसने फटाफट फाइल से वो चंद स्केचेस निकाले जो फजर ने डिज़ाइन किए थे और फिर उठकर मैडम रुशना को पकड़ाए। खूब। पहला डिज़ाइन देखते ही मैडम रुशना की आंखें चमक उठी, जबकि सर वासिफ भी किसी हद तक अब मुत्तफिक नज़र आ रहे थे। कुछ देर तक वो सारे डिज़ाइन देख चुके थे, जबकि फजर अब मेज़ के दूसरी जानिब खड़ी उन्हें अपना डिज़ाइन समझाने की कोशिश कर रही थी। उसके खूबसूरत हाथ बात करते वक्त एक ख़ास अंदाज में हिलते थे।
आधी बात तो वही समझा देते थे। वो अपने आइडियाज़ को बहुत वजाहत से बयान करती थी। अब वो अपने हाथ से अपने दाहिने आँख के गिर्द गोल दायरा बना रही थी और फिर उसने गर्दन के बाहिना जानिब कंधे के करीब अपनी उंगली रखी। इसकी शॉल कंधों पर बिखरी हुई थी। उसके सिल्की बाल जूड़े से निकलने को बेताब थे। मैडम रुशना की नज़रें रश्क से उसे तक रही थी। जैसे जैसे वो बयान करती जा रही थी, मैडम रुशना की आंखों में चमक बढ़ती गई। मुस्तकबिल की एक अजीम कॉस्ट्यूम डिज़ाइनर उनके सामने खड़ी थी। बस उसे थोड़ा तराशने की ज़रूरत थी। जोसेफ पैलेस में मुनक्किद होने वाली क्रिसमस पार्टी के बाद बहुत कुछ बदल गया था। उस रात मिस्टर जोसेफ के साथ ली गई विलियम की तस्वीरें हर जगह वायरल थी। वो और जॉर्ज लाइमलाइट में थे, पर विलियम पर ज़्यादा फोकस किया जा रहा था। तुम जोसेफ पीटरसन के बेटे हो, तुमने कभी बताया नहीं। डिपार्टमेंट में उसे अजीब नज़रों से देखा जाता, कई हंसद की तो कहीं रश्क की नज़रों से। सब विलियम को यही नहीं चाहता था। वो इस ज़िंदगी से दूर भागता था जहाँ कैमरा हर वक्त उसके सर पर मंडलाता रहे। वो खबरों की जीनत नहीं बनना चाहता था। तुम्हें क्या ज़रूरत है रग्बी खेलने की? बाप की तरह शोबीज़ में नाम बनाओ। आज धूप निकली थी और वो अपनी टीम के साथ प्रैक्टिस कर रहा था। मुखालिफ टीम तो मुखालिफ थी ही, पर उसकी अपनी टीम में भी कई लड़के उसकी शानदार परफॉर्मेंस की वजह से खार खाने लगे थे। वैसे तुम नेशनल टीम में मुनक्किद ना हुए तो क्या शोबीज़ में ज्वाइन करोगे? सब आते जाते उस पर जुमले कस रहे थे। नील सब देख रहा था, जबकि विलियम के जबड़े भिजे हुए थे। चेहरा सुर्ख पड़ गया था। वह बॉल हाथ में पकड़े सीटी बजते ही मुखालिफ सिमत में भागने लगा, पर जहन बट चुका था। पहले ही नैन्सी ने उसे मुश्किल में डाल रखा था और अब ये चर्चे कि वो जोसेफ पीटरसन का बेटा था, एक कामयाब प्रोड्यूसर का बेटा। इस वक्त भी उसका जहन भटका और मुखालिफ टीम की टक्कर पर वह धड़ाम से नीचे गिरा। मुखालिफ टीम के लोग उसके ऊपर गिर गए। वह उसे उठने नहीं दे सकते थे। अब इस बार विलियम ने भी उठने की या आगे बढ़ने की मज़ाहमत छोड़ दी। सांस बुरी तरह फूला था और जहन इंतशार का शिकार था। जिन टिमटिमाती रोशनियों वाली ज़िंदगी की वजह से वो सब उससे हसद कर रहे थे, वो नहीं जानते थे उनकी टिमटिमाती रोशनियों के पीछे किस कदर अंधेरा था, कितना अकेलापन था। उसके बाप के पास बहुत पैसा है। रग्बी टीम नेशनल टीम में उसे पैसे की बिना पर जगह मिल जाएगी। मुखालिफ टीम के कैप्टन ने उस पर ऊपर से उठते नखवत से कहा। वो सब चले गए, जबकि विलियम यूं ही चितलता रहा। वो अब आंखें बंद किए खुद को परसुकून करने की कोशिश कर रहा था। सर्दियों की शिद्दत में कमी आ रही थी। नैन्सी ने अहमद से ताल्लुक़ ख़त्म कर दिया था। उसने लंदन से एडनबरा यूनिवर्सिटी में माइग्रेशन करवा ली थी और अब वो विलियम की ही यूनिवर्सिटी में पढ़ रही थी। इस वाक़ये को 3 महीने गुजर चुके थे। आहिस्ता आहिस्ता सब नॉर्मल हो रहा था। नैन्सी पहले से बदल गई थी। शायद वो मोहब्बत जैसे हादसे के बाद ज़्यादा समझदार हो गई थी। मोहब्बत तो फिर बदल ही देती है। वो अब संजीदा रहने लगी थी। मिस्टर जोसेफ की तरफ से कोई रद्द अमल नहीं आया था, क्योंकि उनका कोई मायदा अभी हुआ ही नहीं था। बस एक गहरी खामोशी और सर्दपन जोसेफ पैलेस में उतर आया था। तुम ठीक हो? नील ने उस पर झुकते हाथ बढ़ाया। ठीक हूँ। वो उसका हाथ पकड़ते उठ खड़ा हुआ। तुम परेशान हो? नहीं, विलियम ने दोनों हाथों से बालों को पीछे सेट करते नॉर्मल लहजे में जवाब दिया। एक न एक दिन तो सबको पता चलना ही था। ये बातें मख्फी नहीं रह सकती। नील ने उसके कंधे पर हाथ रखा। हाँ, मैं जानता हूँ। वो दोनों अब चलते हुए ग्राउंड से बाहर निकल आए थे। मुझे भूख लग रही है, कहीं लंच करने चलें? नील उसका जहन भटकाना चाहता था। बिल कौन देगा? वो अब चेंजिंग रूम की तरफ जा रहे थे, जहाँ उनके बैग रखे थे, ताकि ये यूनिफॉर्म बदल सकें। ऑफ कोर्स तुम। जोसेफ पीटरसन तुम्हारा बाप है, मेरा नहीं। नील ने अपने लॉकर से बैग निकालते कहा। चेहरे पर खबासत भरी मुस्कुराहट थी। मेरे बाप की दौलत मेरे अकाउंट में नहीं आया है, विलियम उसी अंदाज में बोला। वो अपने लॉकर से फ़ोन निकाले। अब नैन्सी को नंबर मिला रहा था ताकि उससे पूछकर उसे साथ ले जा सके, लेकिन उसे हैरानी हुई। नैन्सी का नंबर बन जा रहा था। उसने गहरा सांस लेते फ़ोन वापस रखा और अपने कपड़े उठाते बाथरूम के में घुस गया। तकरीबन 10 मिनट बाद वो दोनों डिपार्टमेंट से निकलकर विलियम की गाड़ी की तरफ बढ़ रहे थे। विलियम को हाल ही में अपनी 20वीं सालगिरह पर यह गाड़ी मिली थी, बल्कि यूँ कहना मुनासिब होगा कि उसने मुंह फाड़कर मांगी थी। तुम दोनों को इस बार क्या गिफ्ट चाहिए? मिस्टर जोसेफ ने उनकी सालगिरह से 2 दिन पहले पूछा था।
یہ پہلی بار تھا کیونکہ بچے اب بڑے ہو گئے تھے، اس لیے مسٹر جوزف نے پوچھ لیا۔ کھانے کی میز پر بیٹھے سبھی افراد حیران ہوئے تھے۔ مجھے کچھ نہیں چاہیے انکل، نینسی نے مسکرا کر انکار کر دیا۔ وہ پہلے ہی سب کو بہت تنگ کر چکی تھی اور حالیہ اس کی مائیگریشن ہوئی تھی، وہ انہیں مزید تنگ نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اور تمہیں؟ مسٹر جوزف نے سکون سے کھانا کھاتے ولیم کو پوچھا۔ ہونڈا سیوک RSEHEV، منہ پھاڑ کر کہتے ولیم نے مسٹر جوزف کو ساکت کر دیا۔ یقیناً وہ پوچھ کر پچھتائے ہوں گے۔ نینسی نے حیرانی سے اسے دیکھا۔ واقعی؟ مسٹر جوزف جانچتی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ کیا وہ سنجیدہ تھا؟ آپ نے پوچھا، میں نے بتا دیا۔ اگر آپ نہیں افورڈ کر سکتے تو اٹس اوکے، وہ سکون سے کہتے انہیں سلگا دیتا تھا۔ اور پھر اگلی صبح جوزف پیلس کے باہر چمچماتی گاڑی کھڑی تھی۔ تم منہ پھٹ ہو گئے ہو ولیم، اس کی پہلی ڈرائیو پر نینسی اس کے ساتھ تھی۔ وہ نہ پوچھتے تو میں نہ مانگتا، انہوں نے خود کلہاڑی پر پیر مارا ہے، اس میں میری غلطی نہیں ہے۔ میں دیکھ رہی ہوں تم انکل کو بہت تنگ کرنے لگے ہو، یوں کہو کہ زندگی کا مزہ لینے لگا ہوں۔ گاڑی اسٹارٹ کرتے اس نے نینسی کو دیکھا، آنکھوں میں شرارت ہی شرارت تھی، جبکہ نینسی اسے گھور کر رہ گئی۔ پہلی گاڑی کا نام اس نے سینیوریٹا رکھا تھا اور نیل کو اس کی یہ سینیوریٹا بہت پسند آئی تھی۔ ولیم کے ساتھ اس گاڑی میں بیٹھ کر وہ خود کو ہواؤں میں محسوس کرتا تھا، اور اس وقت بھی وہ ولیم کے ساتھ فرنٹ سیٹ پر بیٹھا ہوا تھا اور سینیوریٹا اپنی پوری تیزی سے بھاگ رہی تھی۔ وہ صحیح معنوں میں ڈیفالٹ پیس بن گیا تھا اور اس کا پہلا مقصد مسٹر جوزف کو سلگانا تھا۔ اس رات نینسی کے کھانے پر نیچے نہیں آئی، اس کی طبیعت خراب تھی۔ یہ سنتے ہی ولیم اوپر کی جانب بھاگا۔ وہ اس کے کمرے میں پہنچا تو نینسی تکیے میں منہ دیے اوندھے لیٹی تھی۔ نینسی تم ٹھیک ہو؟ نینسی، اس نے آگے بڑھ کر تکیہ کھینچا۔ ولیم جاؤ یہاں سے، تنگ مت کرو۔ نینسی نے پہلی بار ایسا کچھ کہا تھا۔ ولیم چونک گیا۔ کیا مطلب تنگ نہ کروں؟ مجھے بتاؤ کیا ہوا ہے؟ اس نے تکیہ نینسی کے سر پر مارا۔ وہ اٹھ بیٹھی اور اس کا چہرہ دیکھ کر ولیم ساکت رہ گیا۔ وہ شاید رو رہی تھی، آنکھوں کے پپوٹے سوجے ہوئے تھے۔ تم ٹھیک ہو نا؟ وہ اس کے قریب بیٹھتا بولا۔ کچھ ٹھیک کیوں نہیں ہو رہا ولیم؟ سب چاہتے ہوئے باوجود کیوں نہیں ہو رہا؟ وہ گھٹی گھٹی آواز میں بولی۔ مجھے بتاؤ، کسی نے کچھ کہا ہے؟ وہ بے چین ہوا۔ نینسی نے یوں ہی بیٹھے بیٹھے آنکھیں موند لی۔ مجھے لگا تھا میں اسے بھول گئی ہوں، مجھے لگا تھا سب ٹھیک ہو گیا ہے، پر دیکھو میں اسے نہیں بھولی، کچھ ٹھیک نہیں ہوا، وہ بولتی گئی اور ولیم ساکت بیٹھا اسے سنتا گیا۔ احمد کی کال آئی تھی ولیم، ویڈیو کال، وہ ہاسپٹل میں تھا، اس کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے، اس کی حالت بہت بری ہے ولیم۔ اسے دیکھتے ہی مجھے احساس ہوا ہے کہ میں تو خود کو دھوکہ دے رہی تھی، میں آگے نہیں بڑھ پائی، میں تو وہیں کھڑی ہوں، دیکھو خالی ہاتھ ہوں۔ وہ کسی ٹرانس میں بولتی گئی اور ولیم سن ہو گیا۔ تو کیا احمد گیا نہیں تھا؟ وہ تو بھول گیا تھا اور اسے لگا تھا کہ نینسی بھی بھول گئی ہوگی، پر شاید وہ نہیں جانتا تھا محبتیں یوں آسانی سے بھلائی نہیں جاتی، وہ یوں پیچھا نہیں چھوڑتی ہیں۔ اسے لگا تھا جیسے 3 ماہ گزرے ہی نہیں تھے، وقت واپس آ کھڑا ہوا تھا۔ نینسی، ولیم نے ہولے سے پکارا۔ میں اس کے ساتھ جینا چاہتی ہوں ولیم، کیا میری یہ خواہش بہت بری ہے؟ اس نے آنکھیں کھولی، پل بھر کو دونوں کی نظریں ٹکرائیں۔ بتاؤ ولیم، کیا یہ ناممکن ہے؟ وہ کہتا ہے سب مجھ پر منحصر ہے، پھر میں اپنی محبت کو کیسے اپنے ہاتھوں سے کھو دوں؟ وہ آج سراپا سوال تھی اور ولیم کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ صرف کسی شخص کے لیے اپنا مذہب تبدیل کرنا اسے نہیں پسند تھا۔ وہ نینسی کو کیا جواب دیتا؟ جبکہ نینسی جن احساسات سے گزر رہی تھی اسے بس وہی سمجھ سکتی تھی۔ احمد کو اپنانے کے لیے اسے باقی سب کو کھونا پڑتا اور وہ فیصلہ نہیں کر پا رہی تھی کہ اسے کسے چننا چاہیے، اور یہ مرحلہ بڑا تکلیف دہ ہوتا ہے جب انسان کو 2 پسندیدہ لوگوں میں سے کسی ایک کو چننا پڑے۔ اس نے تمہارا نمبر کیسے ڈھونڈا؟ دیکھتے ہی دیکھتے ولیم کے تاثر تن گئے۔ نینسی نے مائیگریشن کروا لی تھی، نمبر بدل لیا تھا، پھر وہ شخص آخر کہاں سے آ گیا تھا؟ مجھے نہیں پتا، وہ بس اتنا کہہ پائی۔ ولیم نے اس کا فون اٹھایا۔ نمبر بتاؤ، یہ احمد جو بھی ہے۔ پر اصرار تھا۔ نینسی کے پاس اس کی کوئی تصویر نہیں تھی، کوئی ڈیٹا نہیں تھا۔ پہلے نمبر اس نے نینسی سے نہیں لیا تھا کیونکہ وہ ان دونوں کے درمیان نہیں آنا چاہتا تھا، پر اب معاملہ عجیب ہو گیا تھا۔ آخر اس نے نینسی کا نیا نمبر کیسے ڈھونڈا تھا؟ ولیم کو اب فکر ہو رہی تھی۔ اس نے نینسی کے فون سے نمبر لے کر اپنے فون سے ملایا، پر بند تھا۔ وہ بے چینی سے کمرے میں ٹہلنے لگا، دماغ گھوم گیا۔
ولیم پلیز ہیلپ می، مجھے یہ سب برداشت نہیں ہو رہا ہے۔ میں نے اس کے بنا جینے کی کوشش کی ہے پر مجھے اس کے بنا نہیں جینا ہے۔ نینسی کی بات پر ولیم کا دل کسی نے مٹھی میں پکڑ کر بھیج دیا۔ اس کے چہرے پر مسکان ابھری، زخمی مسکراہٹ۔ خود کا مذاق اڑانے والی اسے لگتا تھا وہ اور نینسی ہمیشہ ساتھ رہیں گے، پر اسے اب پتہ چلا تھا کہ نینسی نے ان کی نہیں رہی تھی۔ وہ گہرا سانس لیتے اس کے سامنے آ بیٹھا، ایک ٹانگ بیڈ پر جمائے جبکہ دوسری ٹانگ نیچے لٹک رہی تھی۔ تم جانتی ہو نینسی تم کیا کہہ رہی ہو؟ یا وہ ہوگا یا ہم سب، تم ہمیں چھوڑ دو گی؟ وہ اسے سوالیہ نظروں سے دیکھتا رہا۔ کتھئی آنکھوں میں خوف بھی تھا، کہیں نینسی نے اسے چن لیا تو؟ نینسی کئی ثانیے اسے دیکھتی رہی اور پھر سر جھکا گئی۔ ولیم نے اپنے دل کو رکتا محسوس کیا۔ اوکے میں سمجھ گیا۔ وہ جھٹکے سے اٹھ کھڑا ہوا، آنکھوں میں بے یقینی تھی۔ ان کی نینسی ان کی نہیں رہی تھی، نینسی نے کسی اور کی محبت چن لیا تھا۔ دل کی تکلیف بڑھ گئی تھی، چہرے میں ابھی تک بے یقینی تھی اور آنکھوں میں استہزاء۔ ایم آؤٹ، اس نے دونوں ہاتھ کھڑے کر دیے۔ تمہیں جو ٹھیک لگتا ہے تم وہ کرو، میں تمہیں نہیں روکوں گا۔ وہ مسکرانے کی کوشش کر رہا تھا، آنکھوں میں نمی ابھرنے لگی۔ ولیم، وہ بے ساختہ بیڈ سے نیچے اتری۔ ولیم کی حالت اسے ٹھیک نہیں لگی تھی۔ نہیں نینسی نہیں، تمہاری آنکھوں نے سب کہہ دیا، تم اب آزاد ہو، ولیم نے تمہیں آزاد کیا۔ وہ تیزی سے کہتا کمرے سے باہر نکل گیا اور نینسی کھڑی رہ گئی۔ وہ جانتی تھی ولیم شدت پسند تھا، وہ جسے چھوڑ دیتا تھا پھر اس کے لیے پوری دنیا میں جگہ کم پڑ جاتی تھی، تو کیا وہ اسے واقعی آزاد کر گیا تھا؟ نینسی کو اپنا سر چکراتا محسوس ہوا۔ اس نے بیڈ پر بیٹھتے بے ساختہ اپنے سر کو تھاما۔ وہ اس کی خوشی کے لیے خود کو بیچنے کے لیے تیار تھا۔ پھر یہ سب کیوں ہو رہا تھا؟ احمد آپ میرا کون سا امتحان لینے آئے ہیں؟ وہ اب نم پل کے لیے اس کا نمبر ملا رہی تھی۔ ولیم اب اسے دیکھتا بھی نہیں تھا۔ نینسی بلانے کی کوشش کرتی تو وہ ہوں ہاں کے علاوہ کوئی نہ جواب دیتا۔ ان کی ناراضگی کا سب نے محسوس کیا۔ نینی کے پوچھنے پر نینسی نے انہیں ولیم کی ناراضگی کا بتایا۔ وہ زیادہ دیر ناراض نہیں رہ سکتے تھے، لیکن ولیم اب مکمل اسے نظر انداز کر رہا تھا۔ اسے دکھ ہوا تھا کہ 12 سالوں سے ان کے ساتھ رہتی نینسی کیسے چند مہینوں میں انہیں چھوڑنے کا فیصلہ کر سکتی تھی۔ پر ولیم کی نظر اندازی نینسی کو تکلیف پہنچا رہی تھی۔ وہ اس سے بات کرنا چاہتا تھا، کچھ سمجھانا چاہتی تھی، پر وہ سننے کو تیار ہی نہیں تھا۔ اس روز تیز بارش ہو رہی تھی۔ وہ مرکزی دروازے سے ملحقہ سیڑھیوں پر کھڑی تھی جب ولیم کی گاڑی رکی۔ نینسی چوکنی ہو گئی، دل تیزی سے دھڑکنے لگا۔ اس نے سوچ لیا تھا وہ آج اس سے بات کر کے ہی رہے گی۔ اندر نینی بارش کے پکوان بنا رہی تھی اور نسا خوشی خوشی ان کا ہاتھ بٹا رہی تھی۔ ولیم گاڑی کھڑی کرنے کے بعد پیلس کی جانب آیا۔ چند سیڑھیاں چڑھتا وہ نینسی کے پہلو سے گزرنے لگا تو نینسی نے اسے کوہنی سے پکڑ کر روک لیا۔ ولیم پلیز میری بات سن لو۔ وہ روحان سی ہوئی۔ ولیم نے ایک گہرا سانس لیا اور اگلے ہی پل جھٹکے سے اپنا بازو چھڑا لیا۔ کیا چاہتی ہو نینسی؟ کیا کروں اب میں تمہارے لیے؟ وہ غصے سے پلٹا، آنکھیں شعلہ اگل رہی تھی جبکہ بال کسی حد تک بارش میں بھیگ چکے تھے۔ ہیلپ می پلیز، نینسی نے التجا کی۔ کیا ہیلپ چاہیے اب تمہیں میری؟ ہاں بولو، کیا کروں تمہارے لیے؟ وہ پہلی بار اس پر چلایا تھا۔ کالی جیکٹ پہنے، کندھے پر بیگ ڈالے، ولیم اس وقت جانے کیسے خود پر ضبط کیا بیٹھ کھڑا تھا۔ ایم سوری ولیم، وہ بس اتنا کہہ پائی، الفاظ ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ سوری مائی فٹ، تم ایسی نہیں تھی نینسی، تم فیصلہ کر کے قائم رہنے والوں میں سے تھی، لیکن اب تم 2 کشتیوں کی مسافر بن رہی ہو۔ فیصلہ کر لو تمہیں کیا چاہیے اور اس پر قائم رہو پلیز۔ وہ غصے سے کہتا اندر کی جانب بڑھ گیا۔ ایسے مت بولو، میں مر جاؤں گی۔ نینسی نے اس کے قدموں میں زنجیر ڈالی۔ وہ رک گیا پھر پلٹا، اس کے چہرے پر بے یقینی تھی۔ تم کون ہو؟ وہ اس کی جانب بڑھا اور عین سامنے آ کھڑا ہوا۔ میں تمہیں نہیں جانتا، تم میری نینسی نہیں ہو، اسے بلیک میلنگ کی ضرورت نہیں پڑتی، وہ اتنی بزدل نہیں ہے۔ میں تمہیں نہیں جانتا، کون ہو تم؟ وہ ہولے ہولے کہتا، الٹے قدموں اس سے دور ہونے لگا، پھر وہ پلٹ گیا۔ آنکھوں میں بے یقینی ہی بے یقینی تھی۔ تابڑتوڑ بارش یوں ہی برستی رہی اور پھر اس کا نینسی کا دل روتا رہا۔ ولیم نے پوری قوت سے دیوقامت دروازہ کھولا اور اندر داخل ہو گیا۔ دروازہ اب بند ہو چکا تھا۔ نینسی وہیں کھڑی رہ گئی۔ ایک محبت اس سے اس کا سب کچھ چھین رہی تھی اور وہ کچھ نہیں کر پا رہی تھی۔ ایک آخری کال، ایک آخری التجا، ایک آخری دیدار۔
ایک آخری رشتہ، ایک آخری سسکی اور پھر ایک آخری رات۔ موت کسی آخری خواہش کو پناہ نہیں دیتی۔ یہ ہفتے بعد کی بات تھی۔ اس رات بھی موسم ابرآلود تھا۔ مورفیلڈ میں موجود رگبی اسٹیڈیم اس وقت عوام سے کھچا کھچ بھرا ہوا تھا۔ اسٹیڈیم میں جلتے برقی کمکمیں دن کا سماں باندھ رہے تھے۔ چاروں جانب سے شور ابھر رہا تھا۔ آج اسٹیڈیم میں اسکاٹ لینڈ کی دو ٹیمیں آمنے سامنے تھیں۔ ایک ایڈنبرا کی ٹیم جس میں ولیم تھا۔ پچھلے ایک ہفتے سے ان کے میچ چل رہے تھے۔ آج فائنل تھا۔ فائنل میں ولیم کی ٹیم پہنچ چکی تھی جبکہ دوسری ٹیم گلاسگو سے آئی تھی۔ یہ بہترین موقع تھا ان سب کے پاس نیشنل ٹیم میں جانے کا۔ ولیم اپنی پوری ہمت لگا رہا تھا۔ اس کا جسم پسینے سے سرابور تھا۔ ماتھے پر بندھی پٹی پر گرتے بال اور سرخ چہرہ لیے وہ صرف جیتنے آیا تھا۔ سامان میں رکھا فون کب سے بج رہا تھا۔ نینسی کا نمبر جگمگ کر رہا تھا۔ نینسی اس کی ناراضگی کی وجہ سے میچ دیکھنے بھی نہیں آئی تھی اور یہ بات ولیم کو غصہ دلا رہی تھی اور اس کا یہ غصہ اسے مزید جنونی بنا رہا تھا۔ وہ رگبی کو اپنا جنون بنا چکا تھا اور اب جنونی بن کر کھیل رہا تھا۔ جب بریک ٹائم ہوا تو وہ اپنے سامان تک آیا۔ نینسی کی کئی کالز تھیں۔ اسے ایک پل کو اسے فون کرنے لگا پر اگلے ہی پل اس کے ہاتھ رک گئے۔ اس نے جبڑے بھیجتے فون واپس رکھ دیا۔ بادل زور سے گرجے اور ٹپ ٹپ بارش ہونے لگی۔ یہ آخری راؤنڈ تھا۔ دونوں ٹیمیں اب تک اسکور کے معاملے میں برابر چل رہی تھیں۔ ایک سیٹی بجی اور آخری راؤنڈ شروع ہوا۔ بال پکڑے ولیم کی ٹیم کے کچھ لڑکے ادھر ادھر بھاگتے دکھائی دیے۔ ولیم چوکنا کھڑا تھا۔ بال نیل کے ہاتھ میں تھی۔ ولیم! وہ زور سے چلایا۔ وقت جیسے رک گیا۔ شور کرتا اسٹیڈیم ساکت ہوا۔ نیل نے اسے پکارتے بال اس کی جانب پھینکا۔ ٹپ ٹپ گرتا پانی اب ولیم کے بالوں سے بھی گر رہا تھا۔ کھڑی گہری سانس لیتا ولیم اچھلا اور اس نے بال کو تھام لیا۔ وقت پھر سے چل پڑا۔ شور کی آواز ابھری۔ اب وہ بال کو تھامے بھاگ رہا تھا۔ کئی کھلاڑی اس سے ٹکرائے لیکن اس نے ٹھان لیا تھا کہ وہ نہیں گرے گا۔ وہ سب سے ٹکراتا، سب کو گراتا آگے بڑھ رہا تھا۔ وہ ان کے گول ایریا میں بڑھ رہا تھا۔ قریب تھا کہ وہ گول کر دیتا۔ اسے گرا لیا گیا۔ وہ سب اس پر جھک گئے۔ وہ اسے آگے بڑھنے سے روک رہے تھے۔ ولیم نے اپنی قوت لگائی۔ وہ زور سے اچھلا، چلایا اور سب کو دھکا دیتا دوبارہ اٹھا اور پھر اگلے ہی لمحے وہ لمبی چھلانگ بھرتا منہ کے بل گول ایریا میں گرا تھا۔ لوگ منہ کھولے اسے دیکھ رہے تھے۔ پل بھر کو شور مدھم ہوا اور اس کے گول کرتے ہی پورا اسٹیڈیم گونج اٹھا۔ ایڈنبرا ٹیم جیت چکی تھی۔ وہ بال لیے اٹھ کھڑا ہوا۔ اس کی ٹیم اس کی جانب بڑھی۔ وہ سب چلا رہے تھے۔ بارش تیز ہو گئی۔ جیت کا اعلان ہو چکا تھا۔ سب آ کر ولیم سے چپک گئے۔ گلا پھاڑ پھاڑ کر ہوٹنگ کی جا رہی تھی۔ وہ خوش تھا، بہت خوش۔ نیل کچھ کہہ رہا تھا پر کان پر آواز سنائی نہیں دے رہی تھی۔ کچھ دیر بعد وہ اپنے فون کو لینے واپس اپنے سامان کی طرف آیا تو اسے نینسی نے ایک ویڈیو بھیجا ہوا تھا۔ ولیم کی بھویں سکڑ گئی۔ اس نے ویڈیو کھولا تو اگلے ہی پل اسے اسٹیڈیم تباہ ہوتا محسوس ہوا۔ ولیم پلیز، میں مر جاؤں گی۔ ہیلپ می ولیم۔ ویڈیو واضح نہیں تھی۔ وہ جنگل میں تھی، ان کی فیورٹ اسپاٹ پر۔ وہ خود خوفزدہ تھی۔ وہ رو رہی تھی۔ ولیم نے بے ساختہ چاروں جانب دیکھا۔ وقت پھر سے رک گیا۔ اس کی ٹیم لائن بنائے آگے بڑھ رہی تھی۔ انہیں ٹرافی ملنی تھی۔ وہ لڑکھڑا گیا۔ شور ساکت ہوا۔ کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا۔ سب سلو موشن میں چلا گیا۔ اس نے پھر سے ویڈیو چلایا۔ پلیز ہیلپ می ولیم۔ وہ اسی سے مخاطب تھی۔ کانچ کی مانند کچھ ٹوٹا اور اگلے ہی پل ولیم نے خود کو بھاگتے ہوئے پایا۔ بارش تیز ہو گئی تھی۔ ولیم کہاں جا رہے ہو؟ نیل نے اسے پکارا۔ لوگ اسے دیکھ رہے تھے پر ولیم کو یاد رہا تو اتنا۔ نینسی مصیبت میں تھی۔ وہ سرپٹ بھاگ رہا تھا۔ نیل پہلے اسے دیکھتا رہا پھر وہ بھی سب چھوڑ چھاڑ کر اس کے پیچھے بھاگا۔ 10 منٹ لگے تھے اسے اپنی مخصوص جگہ پہنچنے میں اور وہاں پہنچتے ہی وہ منہ کے بل گرا۔ نیل اس کے پیچھے تھا۔ ولیم کی آنکھیں حیرت اور خوف سے پھٹ گئی۔ رات کے اس پہر تیز برستی بارش جنگل میں واضح سنائی دے رہی تھی۔ وہ گرا پھر اس نے اٹھنے کی کوشش کی پر اگلے ہی پل وہ پھر سے گر گیا۔ اس کی آنکھیں وحشت سے پھٹی رہ گئی تھیں۔
اس کے عین سامنے جہاں ہیموک لگے ہوئے تھے وہاں بیچوں بیچ نینسی کی لاش جھول رہی تھی۔ درخت کے موٹے تنے پر بندھی رسی نینسی کے گلے میں تھی، اس کی گردن ایک جانب ڈھلکی ہوئی تھی۔ نیل جیسے ہی وہاں پہنچا نینسی کو دیکھ کر گرتے گرتے بچا، اس کی بے ساختہ منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ وہ برقی قمقمے جو نینسی اور ولیم نے وہاں لگائے تھے وہ سب جل رہے تھے اور ان کے درمیان جھولتی نینسی کی لاش واضح تھی۔ نو نینسی! ولیم کو جیسے ہی ہوش آیا وہ تڑپ کر اس کے جانب بھاگا۔ اس نے قریب جا کر نینسی کے لٹکے جسم کو تھام لیا۔ وہ اسے ٹانگوں سے تھامے سہارا دینے کی کوشش کر رہا تھا۔ نینسی! نو نینسی! وہ بری طرح چلایا۔ اس کی حالت بگڑ گئی تھی، ایسا تو اس نے خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ نیل کو جیسے ہوش آیا وہ جلدی سے آگے بڑھا اور نینسی کے نیچے گرا میز سیدھا کر کے رکھا، پھر تیزی سے اوپر چڑھا اور اب نینسی کے گلے سے رسی کو کھول رہا تھا۔ اگلے ہی چند لمحوں میں اسے نیچے اتار لیا گیا۔ وہ ولیم کی بازو میں جھول گئی۔ نیل اب ایمبولینس کو فون کر رہا تھا، اس نے ساتھ ہی پولیس کو فون کیا۔ نینسی پلیز، نینسی آنکھیں کھولو پلیز نینسی! وہ اب اس کا گال تھپ تھپا رہا تھا، اس کا چہرہ زرد پڑ چکا تھا۔ وہ مردہ تھی اور مردہ ہی لگ رہی تھی۔ پنڈلیوں تک آتا اس کا سلک کا سلیو لیس گاؤن اس کا نائٹ ڈریس تھا جو گیلا ہو کر جسم سے چپک گیا تھا۔ اس کے سنہری بالوں سے پانی ٹپک رہا تھا۔ نیل نے ولیم کے قریب بیٹھتے نینسی کے بازو کو چھوا۔ وہ ساکت تھی، پھر گردن سے چھوا۔ وہاں زندگی کی کوئی رمق نہیں تھی۔ نیل ولیم وہ مر چکی ہے۔ نیل نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ نہیں نہیں نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اس نے نینسی کے مردہ وجود کو خود میں بھینچ لیا۔ نہیں، نینسی نہیں مر سکتی، وہ چلایا اور پھر چلاتا گیا۔ رات کے اس پہر اس کی چیخ سے پورا جنگل گونج اٹھا۔ نیل اس سے کچھ فاصلے پر بیٹھ گیا، اسے بہت بڑا جھٹکا لگا تھا۔ کچھ دیر بعد ایمبولینس کی سائرن کی آواز گونج اٹھی۔ وہ ندی کی جانب راستہ نکالتا وہیں کھڑی تھی۔ پولیس آ گئی، مسٹر جوزف آ گئے۔ ولیم چھوڑ دو اسے، وہ مر چکی ہے۔ وہ نینسی کے نہیں چھوڑ رہا تھا۔ مسٹر جوزف نے آگے بڑھ کر اسے تھاما۔ اس کے دونوں بازو سے نینسی کے مردہ وجود کو نکال لیا گیا۔ وہ اسے اسٹریچر پر ڈال رہے تھے۔ ولیم! مسٹر جوزف نے اپنا کوٹ اتار کر اس پر ڈال دیا۔ وہ اب اس کا گال تھپ تھپا رہے تھے۔ ڈیڈ نینسی، ڈیڈ ڈیڈ! وہ بولنے کی کوشش کر رہا تھا لیکن الفاظ ساتھ نہیں دے رہے تھے۔ نینسی کی موت مسٹر جوزف کے لیے بھی تکلیف دہ تھی۔ مسٹر جوزف نے ولیم کو خود میں بھینچ لیا۔ یہ شاید پہلی بار تھا جب مسٹر جوزف نے اسے گلے لگایا تھا۔ وہ نہیں مر سکتی ڈیڈ، وہ ایسے نہیں مر سکتی۔ وہ اس کے کندھے سے لگا بچوں کی طرح رو رہا تھا۔ وہ ہماری نینسی ہے ڈیڈ، وہ ایسے نہیں مر سکتی۔ ولیم ساری تکلیفیں جاگ اٹھی تھی پنکھے سے جھولتی۔ ماں کی لاش وہ آج تک نہیں بھولا تھا۔ یہ نینسی کیسا زخم دیا تھا، یہ تو ناسور بننے والا تھا۔ مسٹر جوزف، پوسٹ مارٹم کے لیے آپ کو ہمارے ساتھ چلنا ہوگا۔ عقب سے آواز ابھری۔ نیل آگے بڑھا آیا، اس نے ولیم کو تھام لیا۔ مسٹر جوزف اب کچھ فاصلے پر کھڑے پولیس کے اہلکاروں سے بات کر رہے تھے۔ وہ نینسی کا پوسٹ مارٹم نہیں چاہتے تھے۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ بات مزید پھیلے۔ پہلے ہی یہ خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیلنے والی تھی کہ جوزف پیٹرسن کی بھانجی نے خودکشی کر لی۔ آر یو شور؟ ہو سکتا ہے یہ قتل ہو، اور آپ کی بھانجی پیلس سے یہاں آ کر خودکشی کیوں کرے گی؟ پولیس اہلکار تفتیشی انداز میں بولا۔ میں کچھ نہیں جانتا، میں بس اتنا جانتا ہوں کہ مجھے یہ کیس یہیں بند کرنا ہے۔ میں اس کا وارث ہوں اور یہ میرا فیصلہ ہے۔ مسٹر جوزف کی بات پر پولیس اہلکاروں نے اسبات میں سر ہلا دیا۔ کچھ دیر بعد ایمبولینس پیلس کے جانب رواں تھی۔ ولیم اب مسٹر جوزف کی گاڑی میں سپاٹ چہرہ لیے بیٹھا تھا، بالکل سپاٹ۔ اس کا چہرہ لٹھے کے مانند سفید تھا۔ وہ نہیں جانتا تھا آس پاس کیا ہو رہا ہے۔ اس کی سماعت میں صرف نینسی کے الفاظ گونج رہے تھے۔ میں مر جاؤں گی ولیم، پلیز ہیلپ می۔ وہ اسے ساری زندگی کا پچھتاوا دے گئی تھی۔ جس پیلس میں وہ ٹرافی لانے والا تھا اس پیلس میں وہ نینسی کی لاش کے ساتھ داخل ہوا تھا۔ کئی گاڑیاں آگے پیچھے جوزف پیلس میں آ کر رکی، جہاں روشنیوں کا ایک جہاں امڈ آیا تھا۔ ہاتھ میں مائک اور کیمرہ تھامے میڈیا والے وہاں موجود تھے۔ رپورٹنگ کی جا رہی تھی، ڈھیروں ڈھیر تصویریں بن رہی تھیں۔ پولیس کی کثیر نفری موجود تھی۔ میڈیا کو پیلس سے دور رکھنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ جوزف پیٹرسن شہر کی ایک معزز شخصیت تھے۔ ان کے گھر یہ حادثہ ہوا تھا اور یہ اگلے کئی دنوں تک ہیڈ لائن بننے والی تھی۔
विलियम को जिस कदर कैमरे की फ्लैश लाइट से नफरत थी, उस वक्त इतनी ही कैमरे वो मौजूद थे। नैन्सी को एम्बुलेंस से निकालकर स्ट्रेचर पर डाला गया और फिर उसे पैलेस के अंदर ले जाया गया। विलियम, होश में आओ, उस बुत बने देखकर नील ने पुकारा। वो उसे अंदर ले जा रहा था। मिस्टर जोसेफ की सेक्रेटरी आ गई थी। नैन्सी और निशा स्ट्रेचर पर पड़ी नैन्सी की लाश को देखकर फूट फूट कर रो दी थी। वो 22 साल लड़की यूं छोड़ जाएगी, किसी ने सोचा नहीं था। विलियम तो किसी सन्नाटे में कैद होकर रह गया था। वक्त कैसे गुजरा कुछ पता न चला। अगले दिन नैन्सी की आखिरी रस्मात अदा की गई। लकड़ी के ताबूत में रखा उसका मुर्दा वजूद मुर्दा नहीं लग रहा था, यूं लगता था जैसे वो अभी उठ जाएगी। जॉर्ज भी वापस आ चुका था। बारिश में ही उसकी आखिरी रस्मात अदा हुई। कैसी लग रही हूँ मैं? नैन्सी का ताबूत अब कब्र में रखा जा रहा था। सियाह कपड़े पहने सब लोग सियाह छाता पकड़े खड़े थे। विलियम भीग गया था। जॉर्ज उसे बारिश से बचाने की कोशिश कर रहा था, पर उसे कोई परवाह नहीं थी। अकब से उभरती आवाज़ पर विलियम ने रुख मोड़कर देखा। सफ़ेद गाउन पहने वो उसके करीब ही खड़ी थी। देखो, मैं आखिरी लम्हों में भी हसीन लग रही हूँ ना? वो हैरत से उसे आंखें फाड़े देखे गया। तुम्हें क्या लगता था मैं तुम्हें छोड़ जाऊंगी? वो चेहरा उठाए उसे ही देख रही थी। ब्लोंड बालों वाली नैन्सी अब उसके साथ खड़ी थी। उसे हेलुसिनेशंस होते थे। हर बार हादसा उसे उस बीमारी के करीब कर देता था और एक बार फिर उससे बीमारी का आगाज़ हो चुका था। एक तरफ नैन्सी की कब्र पर मिट्टी डाली जा रही थी और दूसरी तरफ वो उसके सामने मुजस्सिम थी। कई कैमरे उसके मंजर को कैद कर रहे थे। कुदरती बात है, जब इंसान के साथ कोई हादसा होता है तो वह पहले कई दिन सदमे में गुजारता है। विलियम भी सदमे में था। पहले 15 दिन वो कमरे से ही नहीं निकलता तो नैन्सी के कब्र पर चला जाता। उसे रग्बी से नफरत हो गई थी, जिसकी वजह से वो नैन्सी का फ़ोन नहीं उठा पाया था। उसे खुद से नफरत हो रही थी कि उसने नैन्सी का अकेले छोड़ दिया था। और जोसेफ पैलेस पर तो मौत जैसी खामोशी छा गई थी। नैन्सी टूट गई थी, जबकि निशा खौफजदा थी। जॉर्ज वापस जा चुका था। मिस्टर जोसेफ खामोश थे। नैन्सी की मौत की वजह से उन पर कई उंगलियां उठी थीं। कोई उसे खुदकुशी कह रहा था तो कोई उसे कत्ल। जितने मुंह उतनी बातें थीं और मिस्टर जोसेफ ने उस सिलसिले में अभी तक कोई बयान नहीं दिया था। मीडिया उनके बयान का इंतज़ार कर रही थी। इस वक्त वो स्टडी रूम में थे जब विलियम कमरे का दरवाज़ा खोलते अंदर दाखिल हुआ। उसने इजाज़त लेना भी ज़रूरी नहीं समझा। वो आज दिन में नैन्सी की भेजी वीडियो दोबारा देख रहा था। जब उसे नैन्सी के मोबाइल का ख्याल आया, उसने सबसे पहले जॉर्ज को फ़ोन किया। नैन्सी का मोबाइल तुम्हारे पास है? कौन सा मोबाइल? वो हैरान हुआ। उसके पास एक ही मोबाइल था जॉर्ज, फैक्ट्री नहीं थी। किस कदर चबा चबा कर कहा गया। मुझे नहीं पता, मैंने उसका मोबाइल नहीं देखा। शायद डैड के पास हो। वो उसकी बात पूरी सुने बिना फ़ोन बंद कर चुका था और अब मिस्टर जोसेफ के सामने मौजूद था। नैन्सी का फ़ोन आपके पास है? किस कदर रूखे अंदाज में पूछा गया था। मिस्टर जोसेफ ने कुन अखियों से उसे देखा। शिकनज़दा टी शर्ट, बिखरे बाल और लुटा पिटा सा होलिया। फिर उन्होंने गहरा सांस लेकर खुद को पुरसुकून करने की कोशिश की, क्योंकि वो जानते थे विलियम आया था तो सुलगना कर जाता। किस फ़ोन की बात कर रहे हो? उन्होंने अपनी झूलती कुर्सी को रोककर उल्टा सवाल किया। फॉर गॉड सेक डैड, नैन्सी के पास एक ही मोबाइल था, वही चाहिए मुझे। उसके कमरे में देखो, निशा से पूछो, मैं उसका फ़ोन क्यों लूँगा? उन्होंने नर्म लहजे में जवाब दिया। वो जानते थे विलियम किन एहसासात से गुजर रहा था, इसलिए वो कोई सख्ती नहीं चाहते थे। फ़ोन उसके कमरे में कैसे होगा? फ़ोन तो वहीं था, जंगल में, उसने मरने से पहले। वो बोलते बोलते रुक गया। होठ बेवस्त कर लिए। सीने के मकान पर जलन का एहसास हुआ। तकलीफ बढ़ गई। कितना मुश्किल था उसके लिए मौत का लफ्ज़ इस्तेमाल करना। उसने बेसाख्ता अपने चेहरे पर हाथ फेरा। मिस्टर जोसेफ उसे गहरी नज़रों से देखते रहे। उसने मुझे कॉल्स की थी, उसने मुझे वीडियो भेजी थी, वो उसी जगह की थी, पर फ़ोन कैसे घर हो सकता है? वो उलझा हुआ था। मिस्टर जोसेफ की कशादा पेशानी पर शिकने उभरी, लेकिन किसी को भी कोई फ़ोन नहीं मिला, पुलिस वालों को भी नहीं। वैसे भी ये केस मैं मुकम्मल तौर पर बंद करवा चुका हूँ। तुम क्या चाहते हो अब? मिस्टर जोसेफ के ठंडे लहजे पर विलियम ने अफसोस से उन्हें देखा। डैड, आप नैन्सी के साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं? वो जब्त से चिल्लाया। कत्थई आंखों में लहू टपक रहे थे। उसका बस नहीं चल रहा था वो पूरी दुनिया को आग लगा दे। जो उसने हमारे साथ किया वो क्या था? मिस्टर जोसेफ जख्मी थे। नैन्सी की उस मौत ने
उनके भी कई जख्म उधेड़ दिए थे, पर वो महसूस नहीं करवाना चाहते थे। डैड, वो खुदकुशी नहीं कर सकती, विलियम ने दुहाई दी। मिस्टर जोसेफ कुर्सी से उठ खड़े हुए। पैंट की जेबों में हाथ डालते वो विलियम के ऐन सामने आ खड़े हुए। अपनी सियाह आंखें विलियम की कत्थई आंखों में गाड़ दी। तो फिर ये बात मान लो कि मैंने उसका खून किया है, क्योंकि तीसरा ऑप्शन नहीं बचता, वो खून जमा देने वाले सर्द लहजे में बोले। विलियम पल भर को साकित हुआ। उनकी आंख साथ साख को जो नुकसान पहुंचा था ये वही जानते थे। अजीबोगरीब बातें बन रही थी। यहाँ तक कहा जा रहा था विलियम और नैन्सी एक दूसरे को पसंद करते थे और मिस्टर जोसेफ उनके रिश्ते के लिए नहीं माने, इसलिए नैन्सी ने खुदकुशी कर ली। अब वो कितनों का मुंह बंद पकड़ते। मीडिया कई दिनों से जोसेफ पीटरसन पर खबरें छाप कर कमाई कर रहा था। विलियम लब भीजे उन्हें देखता रहा और फिर पलट गया। उसने नैनी और निशा से फ़ोन का पूछा। उसने नील से पूछा, उससे फिर भी वहाँ फ़ोन का नहीं मिला था। फिर वो पुलिस स्टेशन गया। देखें, हमें जाए वाक़या पर कुछ नहीं मिला। हमें मिस्टर जोसेफ ने केस वहीं बंद करने का कहा था। नैन्सी का तो पोस्टमार्टम भी नहीं हुआ, तो हम कुछ नहीं कर सकते। उसे वहाँ से भी साफ साफ जवाब मिला। अगर पोस्टमार्टम होता तो केस की तहकीकात होती तो कुछ पता भी चलता। अगर फ़ोन किसी के पास भी नहीं था तो वो फ़ोन गया कहाँ? उसने अपना सर पीट लिया। कुछ देर बाद वो नील के सामने उसके घर पर बैठा था। मुझे समझ नहीं आ रहा, फ़ोन आसमान खा गया या ज़मीन निकल गई? वो हाथों में चेहरा गिराए बैठा था। मैं जानता हूँ ये बहुत बड़ा हादसा है विलियम, पर इससे बाहर निकलने की कोशिश करो। नैन्सी उस वक्त जिन हालात का से गुजर रही थी, शायद वो किसी एक का इंतखाब नहीं कर पाई, इसलिए नील ने दानिस्ता बात अधूरी छोड़ दी। मेरा दिल नहीं मानता नील, नैन्सी ऐसी लड़की नहीं थी जो खुदकुशी कर ले। फिर वो मुझे वीडियो क्यों भेजती? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। सर में दर्द की टी से उठ रही थी। नील उसे तासुफ से देखता रहा। उसकी पढ़ाई, उसका रग्बी सब बीच में ही रह गया था। नैन्सी उसे तोड़ फोड़ कर गई थी। कई लम्हे खामोशी के नजर हुए, फिर विलियम चौंक कर सीधा हुआ बैठा। अब वो अपने फ़ोन में एक नंबर ढूंढ रहा था, वही नंबर जो उसने नैन्सी के फ़ोन से लिया था, जो बकौल नैन्सी के अहमद का नंबर था। वो अब नंबर मिला रहा था जो बन जा रहा था। वो अब कमरे में दाएं बाएं चक्कर काट रहा था। मुझे इसका नंबर का डेटा निकलवाना है। फिर उसकी परेड रुक गई। वो नील की तरफ मुतवज्जा हुआ। मैं जानता हूँ एक ऐसे लड़के को, वो हमारी मदद कर सकता है। कुछ देर बाद वो विलियम की सेनोरिटा में बैठे उस लड़के से मिलने जा रहे थे। घंटे बाद उन्हें जो डेटा मिला वो एक 60 साल आदमी का था। उसका पता लेकर वो अब उसके घर जा रहे थे। ये एक कस्बे का पता था जहाँ वो शख्स अपने छोटे से घर के मलहिका लॉन में लगे पौधों को पानी दे रहा था। विलियम गाड़ी से निकलता उसी की जानिब बढ़ा। मिस्टर पीटर, आप ही हैं? वो अब अपने सामने खड़े आदमी से सवाल कर रहा था। जी। उसका जवाब देने की देर थी कि विलियम ने उसका गिरेबान पकड़ लिया। वो आदमी अफकता पर घबरा गया कि कौन हो तुम, क्या चाहते हो? वो वहशत से ज़्यादा बोला। नील लपक कर उस आदमी की जानिब बढ़ा और विलियम से गिरेबान छुड़ाया। नील जानता था विलियम बारूद की तरह कहीं भी फट सकता था, इसलिए उसने खुद ही अपना मोबाइल उस आदमी के सामने किया। ये तुम्हारा नंबर है? हाँ, ये मेरा नंबर है, आदमी ने अपना सांस बहाल करते जवाब दिया। उसके यहाँ पर विलियम उसकी जानिब मारने को लपका, जबकि नील ने उसके रास्ते में हाइल उसे रोकने की कोशिश की। पानी का पाइप उस आदमी के हाथ से छूट गया कर गिर गया था। ये बंद क्यों है? क्या तुम किसी नैन्सी को जानते हो? मेरा फ़ोन हॉस्पिटल में चोरी हो गया था। मैंने उसकी रिपोर्ट भी दर्ज कराई थी। हॉस्पिटल में मुझसे साथ वाले मरीज़ ने मांगा था, मैंने दे दिया, पर वो वापस ही नहीं आया। वो विलियम को देखते खौफजदा सा कहता गया। उसकी बात सुनकर नील असबात में सर हिलाया। ठीक है, तकलीफ़ के लिए माजरत। नील अब विलियम को खींचे गाड़ी की जानिब बढ़ रहा था। क्या हो गया है तुम्हें विलियम? तुम ऐसे तो नहीं थे। रिलैक्स रहो, जोश से काम लोगे तो कभी जान नहीं पाओगे कि हकीकत क्या है, इसलिए थोड़ा सब्र करो। वो नील जिसे विलियम बुद्धू कहता था, वो इस वक्त समझदार लग रहा था। गाड़ी में बैठकर उसने सीट से पुश्त टिका दी, आंखें मूंद ली। वो जो भी है बहुत शातिर है नील, उसने ये सब प्लानिंग से किया है। उसने नैन्सी को हमसे छीन लिया। वो यूं ही बंद आंखों से बोलता गया। चेहरे पर कर वाज़ेह था। नील नहीं जानता था उसका जहन किस रुख पर बह रहा था और वो क्या सोच रहा था, पर कुछ था जो उसे परेशान कर रहा था और जब तक वो जान ना लेता यूं ही भटकता रहता। एक गहरा सांस लेकर उसने गाड़ी आगे बढ़ा दी। नैन्सी की मौत के बाद विलियम पहले वाला विलियम नहीं रहा था।
وہ بدل گیا تھا، پہلے سے زیادہ خاموش ہو گیا۔ وہ نینسی کو نہیں بھول پایا کیونکہ وہ اس کے ساتھ ہی رہتی تھی۔ اکثر رات کو اس کی آنکھ کھلتی تو وہ کھڑکی کے قریب رکھے صوفے پر بیٹھی ہوتی۔ وہ اکثر کفن میں لپٹی ہوتی تو کبھی اس گاؤن میں جس میں وہ مری تھی، کبھی وہ مٹی سے لٹلی ہوتی تو کبھی کیچڑ میں۔ کبھی کبھی اس کے جسم سے پانی ٹپک رہا ہوتا، جیسے موت کے وقت اسے اتارا گیا تھا تو اس کے جسم سے بارش کا پانی ٹپک رہا تھا۔ پہلے وہ خوفزدہ ہوتا، پھر اسے عادت ہو گئی۔ وہ کبھی کبھی بہت چلاتی، کبھی غصہ نکالتی تو کبھی اس کے دکھ درد کی ساتھی بن جاتی۔ وہ اس کے ساتھ رہنے لگی تھی۔ ولیم اب خاموشی سے سب کرنا چاہتا تھا۔ پہلے وہ لندن گیا، نینسی کے کالج سے پتہ کیا، پر وہ ساکت رہ گیا جب اسے پتہ چلا وہاں تو کوئی پروفیسر احمد تھا ہی نہیں۔ ایک امید تھی، وہ بھی ٹوٹ گئی۔ کیوں خود کو میرے لیے خوار کر رہے ہو ولیم؟ وہ لندن سے واپس آ رہا تھا جب وہ یوں ہی کہیں بھی وارد ہو جاتی۔ چھوڑ دو یہ سب، اب کچھ پہلے جیسا نہیں ہو سکتا۔ تم آگے بڑھو، اپنی زندگی جیو۔ وہ جہاز میں اس کے ساتھ والی سیٹ پر بیٹھی تھی، مسکراتی آنکھیں لیے اسے دیکھ رہی تھی۔ وہ آصف کار تھا ولیم، اس کا مقصد مجھے تکلیف پہنچانا تھا۔ دیکھو اب میں ساری تکلیف سے آزاد ہوں، تو پھر تم کیوں خود کو معاف نہیں کر پا رہے؟ معاف کر دو خود کو، آگے بڑھ جاؤ۔ وہ سیٹ سے ٹیک لگائے نم آنکھوں لیے چہرہ موڑے نینسی کو دیکھتا رہا۔ وہ اسی سفید گاؤن میں تھی جو ہر وقت لہراتا رہتا تھا، اور اس کے ساتھ ہی نینسی کے بال بھی، یوں لگتا تھا جیسے وہ ہر وقت ہوا میں ہو۔ میں خود کو معاف نہیں کر سکتا نینسی، کبھی نہیں، اس نے ہولے سے کہتے اپنی آنکھ مینچ لی۔ ایک آنسو کن پٹی سے پھسلتا بالوں میں جذب ہو گیا اور وہ چلی گئی۔ وہ واپس آ گیا، کرنے کو کچھ تھا ہی نہیں، کسی چیز میں دلچسپی نہیں رہی تھی۔ مسٹر جوزف سے دوری مزید بڑھ گئی تھی۔ وہ انہیں تکلیف پہنچانے کا کوئی موقع ہاتھ سے جانے ہی نہیں دیتا۔ ڈپارٹمنٹ کبھی چلا جاتا، کبھی نہیں۔ مسٹر جوزف پریشان تھے، اور پھر اس نے اپنی توجہ ساؤنڈ ریکارڈنگ کی طرف کر دی۔ اسے یہی کام سکون پہنچاتا تھا۔ اس نے طرح طرح کی کئی مشینیں خریدی اور پوری لگن سے کام کرنے لگا۔ وہ نیچر کے قریب ہونے لگا تو اسے ذہنی سکون ملا۔ نینسی کبھی نہیں گئی، ہاں البتہ درد میں کمی آ گئی تھی۔ 1 سال لگا اسے اس سب سے نکلنے میں۔ نیل اس دوران اس کے ساتھ ہی رہا۔ اس عرصے میں ولیم کئی ممالک گیا، ایک سیاح کے طور پر، لیکن اس نے ریکارڈنگ کا کام جاری رکھا۔ وہ اپنے اکاؤنٹ پر ان ریکارڈنگز کو اپلوڈ کرنے لگا۔ وہ چہرہ سامنے نہیں لاتا تھا، پر اس کا کام جلد مشہور ہو گیا۔ لوگ اسے جاننے لگے، اس کے فالوورز بڑھتے گئے۔ مسٹر جوزف نے جب اسے عجیب و غریب مشینوں پر پیسے لگاتے دیکھا تو اس کی پاکٹ منی بند کر دی، اس کے اکاؤنٹ فریز کروا دیے، کیونکہ اس نے جوزف پیلس کے ایک کمرے کو عجیب و غریب مشینوں سے بھر دیا تھا۔ ملکوں کی سیاحت میں اس نے مسٹر جوزف کا پیسہ پانی کی طرح بہایا تھا۔ میرا اکاؤنٹ فریز کروایا آپ نے؟ وہ ان کے اسٹوڈیو پہنچ گیا۔ اسے ایک مشین خریدنی تھی جو کافی مہنگی تھی۔ پہل تو وہ اسے مل نہیں رہی تھی، اور جب ملی تو اسے خریدنے لگا تو اس کا اکاؤنٹ فریز ہو چکا تھا۔ وہ سیدھا ان کے اسٹوڈیو آیا، اسے اب کوئی نہیں روکتا تھا، وہ سیدھا اندر جا سکتا تھا۔ ہاں، مسٹر جوزف نے ایک لفظی جواب دیا۔ وجہ؟ تیوری چڑھ گئی۔ جانتے ہو پچھلے 1 سال میں تم نے کتنا پیسہ اڑا چکے ہو؟ کوئی حساب کتاب ہے؟ پڑھائی تم کر نہیں رہے ہو، کام تم نہیں کرتے، سیاحت جیسے مہنگے اور ریکارڈنگ جیسے فضول شوق تم نے پال بیٹھے ہو۔ اس سے پیٹ نہیں بھرتا ولیم، پیسہ کمانا پڑتا ہے۔ ذرا پورے اسٹوڈیو کا چکر لگاؤ تو تمہیں اندازہ ہو کہ لوگ کیسے کام کرتے ہیں، پیسہ کیسے کمایا جاتا ہے۔ سرد و سپاٹ لہجے میں کی گئی مسٹر جوزف کی تقریب پر وہ لب بھیجے کھڑا رہا، اور پھر بنا کچھ کہے واپس پلٹ گیا۔ جیسے ہی وہ دروازہ کھول کر باہر نکلا، عین اسی لمحے اندر آتے ایک نازک وجود سے ٹکرا گیا۔ ایک نسوانی چیخ ابھری، سوری! ذرا سی گردن موڑ کر کہا۔ وہ ایک لڑکی تھی جو اس سے ٹکرا کر گر چکی تھی، جبکہ ولیم نے رکنا گوارا نہیں کیا۔ وہ تیز تیز قدم اٹھاتا دور جا رہا تھا، اور وہ لڑکی حیرانی سے اسے جاتی دیکھتی رہی۔ ہاؤ روڈ! وہ بڑبڑائی۔ ہائی ہیلز میں توازن برقرار نہیں رکھ پائی تھی۔ اسے دیکھتے ہی آس پاس کا کام کرتے کئی ورکرز اسے اٹھانے کے لیے اس کی جانب بھاگے، پر اس نے پلٹ کر نہیں دیکھا جسے وہ دیکھ رہی تھی۔ اس رات ولیم نے سینیوریٹا کو بیچ دیا۔ جانتا تھا مسٹر جوزف اس پر برہم ہوں گے، پر اسے فرق نہیں پڑتا تھا۔ وہ اب پیسے کمانے کے طریقے سوچ رہا تھا، اور اس کے لیے ضروری تھا کہ اس کے پاس وہ سارا سامان ہوتا جو اسے چاہیے تھا۔ پھر اس نے ساؤنڈ ریکارڈنگ سے متعلقہ سارا سامان خریدا، اور پھر وہ اپنے کام کی طرف متوجہ ہو گیا۔
مسٹر جوزف کو جب پتہ چلا کہ گاڑی بیچ دی تو وہ مٹھیاں بھیج کر رہ گئے۔ اسے اچھی خاصی سنائی بھی، پر پرواہ کس کو تھی۔ انہوں نے اس کے اکاؤنٹ ری ایکٹیویٹ کروا دیا، مبادا کہیں جوزف پیلس سمیت وہ انہیں ہی نہ بیچ دے۔ اب وہ کئی دن بلکہ مہینوں غائب رہتا۔ وہ جو ساؤنڈ ریکارڈ کر رہا تھا، اسے دیکھتے ہوئے کئی پروڈکشن کمپنی نے اپنی فلموں اور کمرشلز میں ان آوازوں کا استعمال کے لیے اس سے رابطہ کیا۔ وہ مختلف ملکوں میں جا کر ریکارڈنگ کرتا تھا اور آہستہ آہستہ اس کی ڈیمانڈ بڑھتی گئی۔ وہ منہ مانگی قیمتوں پر ان ریکارڈنگز کو فروخت کرنے لگا۔ اس نے بامشکل ہی اپنی گریجویشن کی ڈگری مکمل کی تھی۔ اس دوران اس نے نینی سے کئی بار اپنی ماں کے متعلق پوچھا، کیا آپ نے کبھی میری موم سے بات کی تھی نینی؟ وہ کیسی تھی؟ وہ حالیہ افریقہ سے لوٹا تھا، تقریباً 2 سال ہونے والے تھے، اور اس دوران اس کے کام کا ایک نام بن گیا تھا۔ اب اسے مسٹر جوزف کے پیسوں کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، وہ اپنا کماتا تھا۔ وہ بہت پیاری تھی ولیم، بالکل تمہارے جیسی۔ وہ ان کی گود میں سر رکھے لیٹا ہوا تھا اور نینی اس کے بالوں میں ہاتھ پھیر رہی تھی۔ نسا ایک جانب بیٹھی ان دونوں کا پیار دیکھ رہی تھی۔ میں ان کی فیملی سے ملنا چاہتا ہوں، اس نے پہلی بار اپنی خواہشات کا اظہار کیا۔ آج کل اسے اپنی ماں کا خیال بہت آنے لگا تھا۔ اسے چند سال پہلے تہہ خانے میں سے جو باکس ملا تھا اس میں اس کی اور افق کی تصویر تھی۔ اس کے پیچھے ایک فون نمبر لکھا تھا اور پاکستان کے کسی گھر کا پتہ۔ یقیناً وہ ان کے گھر کا پتہ ہوگا۔ ولیم نے کل رات اس نمبر پر فون کیا تھا۔ ہیلو، کیا آپ اورنگزیب بول رہے ہیں؟ تم کون ہو؟ دوسری جانب سے پوچھا گیا۔ میں ولیم ہوں، افق اور جوزف کا بیٹا۔ ڈرتے ڈرتے اپنا تعارف کروایا گیا۔ افق ہمارے لیے مر چکی ہے، آئندہ یہاں فون مت کرنا، درشگی سے کہہ کر فون بند کر دیا گیا۔ وہ نہیں جانتا تھا اس کی ماں کے اپنے والدین کے ساتھ کیسے تعلقات تھے، پر اسے یہ جان کر دکھ ہوا تھا کہ آج کل یہ باتیں پریشان کر رہی تھی۔ ایسا سوچنا بھی مت ولیم، اگر جوزف کو پتہ چلا کہ تم اپنے ماں کے رشتہ دار سے ملنا چاہتے ہو تو غضب ہو جائے گا۔ وہ تمہارے سبھی کارنامے اس لیے برداشت کر رہے ہیں کہ تم ان کی اولاد ہو۔ تم غلط صحبت میں نہیں پڑے۔ وہ تم سے بہت محبت کرتے ہیں، پر کچھ حدود ہیں، تمہیں ان کا خیال رکھنا ہے۔ تمہیں اس بات کا ذکر کبھی جوزف کے سامنے نہیں کرنا کہ تم ایسا کچھ چاہتے ہو ولیم۔ وہ برداشت نہیں کر پائیں گے، نینی نے اسے پیار سے سمجھایا۔ ولیم خاموشی سے سنتا گیا۔ پھر وہ اپنے ذہن میں ایک اور دورے کا ارادہ کر چکا تھا اور اس کا اگلا دورہ پاکستان کا تھا، اور وہ ولیم ہی کیا جو اپنے باپ کو غصہ کا سوچ کر پیچھے ہٹ جائے۔ جاری ہے۔ یہ ہو گیا ایپیسوڈ 5 کمپلیٹ، اور مجھے ولیم کے لیے برا لگا کیونکہ اس نے اپنی موم کی ڈیتھ بھی ایسے ہی دیکھی تھی، اور اب نینسی کا پوری زندگی کا پچھتاوا رہ گیا کہ وہ نہیں پہنچ پایا۔ کاش وہ پہنچ جاتا، کاش۔ اور مجھے نینسی کی جیسے ولیم کو نہیں لگ رہی، واقعی میں مجھے بھی نہیں لگ رہی کہ یہ سوسائڈ تھا۔ مطلب اس کا کوئی سین دکھایا ہی نہیں تھا، اگر وہ کرتی تو جب سے کر لیتی سوسائڈ، لیکن نہیں، اس لیے۔ اور پھر احمد کا بھی کچھ اتا پتہ نہیں ہے، مطلب وہ پروفیسر نہیں نکلا وہاں کا، اور فون بھی نہیں مل رہا نینسی کا، تو واقعی میں ہاں اب لگ رہا ہے کہ وہ سوسائڈ نہیں تھا۔ چلو دیکھتے ہیں آگے کیا ہوگا۔ نیکسٹ ایپیسوڈ میں پھر سے ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔